अस्सलामु अलैकुम। जिन चेज़र यूट्यूब चैनल में आप सभी को खुश आमदीद। नए आने वाले साथियों से गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल जिन चेज़र को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल जिन चेज़र को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आने वाली न्यू वीडियोस आप तक बआसानी से पहुंच सके। शुक्रिया। मेरे खालू जिनका इंतकाल चंद साल पहले तकरीबन 95 साल की उम्र में इंतकाल हुआ, वो एक किस्सा बयान करते हैं कि वो अब से 60-70 साल पहले रियासत टोक में बतौर असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट पुलिस तैनात थे और ये नवाब अली इब्राहिम खान का दौर था जो तकरीबन 60 साल राजपुताना की रियासत टोक के नवाब रहे। खालू साहब ने अपनी रिहाइश साहबजादा यूनुस खान की हवेली में रखी। उस हवेली के बारे में ये मशहूर था कि इसमें जिन्नात का साया है और ये हवेली 15 साल से खाली पड़ी थी। आखिरी किराएदार को कोठे से नीचे फेंक दिया गया और उसकी टांग टूट गई। तो जब खालू साहब ने इस हवेली में रिहाइश रखने का इरादा किया तो साहबजादा यूनुस खान की बीवी ने बहुत मना किया और दरवाजे से पीछे अपनी चुटिया निकाल कर कहा, इसकी आप लाज रख लें, कहीं आपको नुकसान न पहुंच जाए। मगर खालू साहब ने उनको इत्मीनान दिलाया कि इंशाअल्लाह उनको ऐसा वाकया ना पेश आएगा। उसकी वजह यह थी कि किसी ज़माने में खालू साहब की कराची के एक इलाके भीमपुरे में काजी अब्दुल्ला से मुलाकात हुई जिन्होंने खालू साहब को चिल्ला कशी का एक ऐसा अमल बताया जो जिनों से मुतल्लिक था। तो खालू ने वो अमल पूरा कर लिया, अगरचे उसके दौरान उनको बहुत ज्यादा डराया गया। तो इस अमल की मुकम्मल करने का ये असर हुआ कि जिस मकान में जिन वगैरह होते वो जिन खालू साहब पर जाहिर हो जाते और खालू साहब को नुकसान न पहुंचाते थे। वैसे खालू साहब एक आबिद और जाहिद एक अच्छे इंसान थे। तो टोक के शहर में मज़कूरा हवेली 3 मंजिला थी। खालू साहब ने दरमियानी मंजिल में क़याम किया। नीचे की मंजिल में उनका घोड़ा बंधा रहता था और उसका जो घोड़े का रखवाला था वो भी वहाँ रहता। तो एक रोज़ ऐसा हुआ कि इब्तिदाई शब में खालू साहब को सर दर्द की शिकायत हुई तो उन्होंने एक प्याली में तेल डाला और उसे पलंग के सराने के करीब रख दिया और अपने कांस्टेबल को मोहम्मद को आवाज दी कि वो आकर उनके सर में तेल डाल दे। तो खालू साहब के उस वक्त अहलो अयाल वहां मौजूद न थे। नजर मोहम्मद खान को आवाज दी कि वो ऊपर आकर उनके सर में तेल लगा दे। नजर मोहम्मद ने गालिबन आवाज न सुनी और नहीं आया, मगर खालू साहब ने महसूस किया कि कोई औरत उनके सराहने आकर बैठी और उनके सर पर तेल लगा रही है और उसके हाथों की हरकत के साथ चूड़ियां भी खनकती हैं। कुछ देर वो औरत तेल लगाती रही हत्ता कि खालू साहब का सर दर्द बीत जाता रहा। फिर एक बार खालू साहब उठकर बैठ गए और पीछे मुड़कर देखा, इस पर वो औरत तेज रफ्तारी से सीढ़ियां चढ़कर 3री मंजिल पर चढ़ गई। उसके फरार होने पर खालू साहब ने बुलंद आवाज देकर कहा, देख लिया, मैंने देख लिया तुम्हें। कुछ रोज बाद ऐसा हुआ कि खालू साहब नहाने के लिए जो तहमत बांधकर गुस्ल खाने में गए। इसके दरवाजे पर पर्दा पड़ा था, पानी ज्यादा गर्म था और खालू साहब ने आवाज दी कि नजर मोहम्मद ठंडा पानी दे जाओ। उस तक ये आवाज पहुंची या ना पहुंची, मगर गुस्ल खाने के अंदर दरवाजे पर पर्दे के पीछे से एक औरत का हाथ निकला जिसमें ठंडे पानी का लोटा था। तो खालू साहब ने लोटा लिया और हाथ वापस चला गया। खालू साहब ने यह ठंडा पानी गर्म पानी में मिलाया और दानिस्ता लोटा जरा दूर ताक में रख दिया। कुछ ही देर बाद पर्दे के पीछे से हाथ निकला। उसका मतलब यह था कि लोटा वापस किया जाए। तो खालू साहब ने कहा कि लोटा नहीं मिलता। इस पर यह बाजू कुछ लंबा होकर ताक तक पहुंच गया और लोटा लेकर वापस चला गया। फिर ऐसा हुआ कि खालू साहब जब कुरान शरीफ पढ़ते तो करीबी किसी औरत की खुश इल्हामी से कुरान शरीफ पढ़ने की आवाजें आती। कुछ दिन ये सिलसिला जारी रहा। फिर वो औरत जाहिर हो गई। खालू साहब कुरान शरीफ पढ़ते तो वो भी करीबी आके बैठ जाती और कुरान शरीफ पढ़ती नजर आती। फिर वो खालू साहब के पास आने लगी और उनसे मानूस हो गई। उसने बताया कि मेरा नाम बिल्किस है, मैं कौम जिन्नात से हूँ, बेवा हूँ और इस हवेली के तहखाने में मेरा मस्कन है। खालू साहब फरमाते हैं कि बिल्किस जिन्नी एक जवान उजले रंग की सेहतमंद औरत थी और कुछ पठानी सी मालूम होती। लिबास औसत दर्जे का होता जिसमें पर्दापोशी का पूरा लिहाज होता और वो बहुत मुहज़्ज़ब बाहयात जिन्नात की बेटी थी।
خالو صاحب کہتے ہیں کہ وہ بالکل انسانوں جیسی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک تھی۔ جب تک وہ خالو صاحب کے سامنے بیٹھی ہوتی تو ان پر اس کا رعب رہتا اور دہشت سی طاری رہتی۔ ایک مرتبہ خالو صاحب نے اس سے کہا کہ سنا ہے جنات کے انگوٹھے میں ہڈی نہیں ہوتی، تو جواباً اس نے اپنے انگوٹھے کو دوسری ہاتھ کی انگلیوں کی مدد سے پکڑتے ہوئے کہا، نہیں، میرے انگوٹھے کی تو ہڈی موجود ہے۔ رفتہ رفتہ ٹوک میں یہ بات مشہور ہو گئی کہ خالو صاحب کے پاس جنی آتی ہے یا جن زادی۔ ابراہیم علی خان صاحب جو والی ٹاؤن عبداللہ حمید خان صاحب تھے، جو بڑے بہادر تھے، شہر کا شکار بڑے مچان سے کرتے، اور آخر میں ایک شہر ہی نے ان کی زندگی کا خاتمہ کیا۔ تو صاحبزادہ عبدالحمید خان جو انکم ٹیکس کمشنر تھے، تو خالو صاحب سے یہ ضد کی کہ وہ آپ مجھے جن زادی دکھا دیں۔ تو پہلے تو خالو نے انکار کیا، مگر جب ان کا اصرار زیادہ بڑھا تو خالو صاحب نے کہا کہ میں اس سے تمہیں پوچھ کر بتاؤں گا۔ تو بلقیس جن زادی سے خالو صاحب نے جب پوچھا تو اس نے کہا، اگر آپ کہتے ہیں تو میں ان کے سامنے آ جاؤں گی۔ چنانچہ عصر کا وقت مقرر ہوا تو صاحبزادہ عبدالحمید، ان کا ایک شکاری ساتھی اور ایک سفید ریش حافظ صاحب خالو کے پاس آئے۔ خالو صاحب کے کہنے پر سب پہلے نماز سے فارغ ہوئے اور پھر خالو صاحب ان کو تیسری منزل پر لے کر گئے تاکہ ان کو یہ خیال نہ ہو کہ پہلے سے کوئی عورت چھپا رکھی ہے، اور واپس آ کر وہ تینوں ایک چارپائی پر بیٹھ گئے اور سامنے کی چارپائی پر خالو بیٹھ گئے، اور انہوں نے مقررہ چند اشارے کے مطابق چند بار تالی بجائی۔ تالی بجاتے ہی بلقیس جن زادی نمودار ہوئی اور سیڑھیوں سے نیچے اترنے لگی۔ اس کو دیکھ کر تو حافظ صاحب نے فوراً سر نیچے جھکا لیا، اور صاحبزادہ کا جو ساتھی شکاری دوست تھا اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، اور صاحبزادہ عبدالحمید پر اس قدر خوف طاری ہوا کہ جسم پر لرزہ طاری ہو گیا۔ انہوں نے خالو کا گھٹنا پکڑ لیا اور ان کا تمام جسم کانپنے لگا۔ خالو صاحب نے جب ان کی یہ حالت دیکھی تو بلقیس جن زادی کو جانے کا اشارہ کیا اور وہ درمیانی سیڑھیوں پر مڑ کر غائب ہو گئی۔ خالو صاحب نے سواری میں صاحبزادہ عبدالخان صاحب کو، جن کی دہشت کی وجہ سے بخار چڑھ گیا تھا، واپس ان کے گھر بھیجا۔ نواب ابراہیم علی خان کو اس واقعے کا علم ہوا تو خالو کو بلا کر بہت ناراض ہوئے کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ کیا تم چاہتے تھے کہ عبدالحمید خان مر جائے اور تم کو اس کی جگہ مل جائے؟ تو خالو بیان کرتے تھے کہ کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، جب وہ رات کو شہر کا گشت کرنے جاتے تو بلقیس جن زادی بھی ساتھ ہوتی۔ ایک مرتبہ رات کے پچھلے پہر وہ ایک سڑک پر گشت کر رہے تھے اور پیچھے بلقیس جن زادی تھی۔ ایک جگہ سڑک پر پولیس کا سپاہی پہرے پر تھا۔ وہ اندھیرے میں بلقیس جن زادی کو ٹھیک طور پر نہ دیکھ سکا اور وہ یہ سمجھا کہ وہ خالو صاحب کا کانسٹیبل نذر محمد خان ہے۔ چنانچہ اس نے ہاتھ بڑھا کر کہا، خان ذرا بیڑی تو دینا۔ یہ کہہ کر اس نے بلقیس جن زادی کا ہاتھ پکڑ لیا اور ہاتھ پکڑتے ہی وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ خالو صاحب واپس آ گئے۔ ایک روز ایسا ہوا کہ صاحبزادہ یونس کا لڑکا گھبرایا ہوا خالو صاحب کے پاس آیا اور وہ بولا کہ فوراً میرے ساتھ گھر چلیے۔ خالو صاحب جب اس حویلی میں داخل ہوئے تو صحن اور برآمدے میں کچھ خون پڑا ہوا تھا اور ایک کمرے میں دیوار اور چھت پر خون کے دھبے پڑے تھے۔ خالو کہتے ہیں کہ میں نے چوکی کے نیچے اس خیال سے دیکھا کہ صاحبزادہ یونس کے بیوی کے مارنے سے کوئی کنیز مر تو نہیں گئی، مگر وہاں کوئی لاش موجود نہ تھی۔ پوچھنے پر معلوم ہوا کہ ایک آندھی آئی، اس کے بعد دیکھا تو صحن میں انار کا پودا اکھڑا پڑا تھا اور کمرے اور برآمدے میں خون کے چھینٹے نظر آئے۔ بعد میں اس واقعے کا ذکر جب خالو نے جن زادی بلقیس سے کیا تو اس نے بتایا کہ جنوں کے دو گروپوں میں لڑائی ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے حویلی کی یہ حالت ہوئی۔ میں نے خالو صاحب سے پوچھا کہ کبھی کوئی چیز آپ نے بلقیس سے منگوائی؟ ہاں، تو انہوں نے بتایا کہ ایک مرتبہ خشک سالی کے سبب گھاس کی قلت تھی تو ایس پی محمد حنیف نے کافی گھاس جمع کر لی، مگر ان کی گھاس کم ہونے لگی۔ اس پر انہوں نے گھاس پر رنگ کے چھینٹے ڈلوا دیے تاکہ دوسری جگہ شناخت کر لی جائے۔ ادھر خالو کے جو گھوڑے کا رکھوالا تھا اس نے کہا کہ وہ گھاس موجود تھی جس پر رنگ کے چھینٹے پڑے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنا چور پکڑ لیا ہے۔ اس ملازم نے کہا کہ میں تو آپ کے یہاں سے نہیں لایا، یہ گھاس تو کافی عرصہ ہوا ہم نے خود خریدی ہے جو اب تک چل رہی ہے۔ بعد میں بلقیس جن زادی نے خالو صاحب سے کہا کیونکہ گھاس کی کمی تھی، محمد حنیف نے مفت میں گھاس منگوائی تھی، لہٰذا ہم آپ کے لیے یہ گھاس منگوا دیتے ہیں۔ جب تک خالو صاحب اس حویلی میں رہے وہ بلقیس جن زادی آتی رہی۔ پھر وہ جب دوسرے مکان میں منتقل ہو گئے تو وہ بلقیس جن زادی نے بھی آنا بند کر دیا۔ تو خالو صاحب یہ بھی سناتے تھے کہ جب ہندوستان کا بٹوارا ہو گیا کے بعد رحیم یار خان پنجاب کے شہر میں آ کر رہنے لگے تھے، کیونکہ وہاں ان کے بڑے بھائی محمد حسین جو اب فوت ہو چکے تھے وہ رہتے تھے۔
تو ایک روز وہ کسی کام سے وہ دیہات کی طرف گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ایک برگد کے درخت کے نیچے ایک جنازہ رکھا ہوا ہے اور اس کے قریب ترین تقریباً 40 یا 30 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو خالو بھی ایک سرے پر بیٹھ گئے، قریب بیٹھے ہوئے آدمی سے پوچھا کہ یہ جنازہ کس کا ہے؟ تو اس نے قریب کے دوسرے آدمی کی طرف اشارہ کر دیا، یعنی کہ ان سے پوچھو۔ تو اس سے پوچھا تو اس نے تیسرے آدمی کی طرف اشارہ کر دیا۔ خالو صاحب نے جھک کر تیسرے آدمی سے پوچھا اور وہ سب آدمی اور جنازہ غائب ہو گیا۔ اس سے ظاہر ہوا کہ وہ سب بھی جنات تھے اور خالو صاحب کا یہ خیال تھا کہ وہ جنازہ بلقیس جنزادی کا تھا۔ دوستو، اگر اسٹوری اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیں۔ ویڈیو کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ۔